نہ سوال وصل نہ عرض ہم نہ حکایت نہ شکایت، نہ سوال وصل نہ عرض ہم نہ حکایت نہ شکایت، تیرے عہد میں دل زار کے سبھی اختیار چلے گئے. ناؤ آئی ووڈ لائک ٹو کال اور لاسٹ پارٹیسپینٹ آصفہ، سو پلیز ہیو اے لاؤنڈ راؤنڈ آف اپلاس فار آصفہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تمام حاضرین محفل کو السلام علیکم. آج مجھے اس تقریب کے موقع پر جس موضوع پہ لبکشائی کا موقع ملا ہے وہ ہے کیا ہم آزاد ہیں. اس موقع پر میں یہ کہنا چاہوں گی، ہم میں آپ اور روان باشعور میں بیٹھا ہر شخص اور مملکت خدا داد پاکستان کا ہر بشندہ بات آزادی کی جائے تو تصدیق کرتی چلوں، کوئی بھی ملک شہری اس وقت تک آزاد نہیں ہوتا جب تک اس پر کوئی پابندی نہ عائد کی جائے. پابندی لگائی جائے تو آزادی رہے گی، ورنہ آوارگی بن جائے گی. جیسے کہ آج ہمارے ملک میں شہریوں کے لیے کچھ قوانین عائد ہیں، اگر ہم اس کے اوپر عمل کریں گے تو یہ آزادی رہے گی ورنہ آوارگی بن جائے گی. خیر موضوع کی طرف چلتے ہیں. ہم آپ اور یہاں پہ بیٹھے ساری عوام، ہم لوگ دہشت گردوں کا منہ توڑ جواب دینے کے لیے تو آزاد ہیں، اغوا کاروں کو پکڑ کر قانون کے حوالے کرنے کے لیے تو آزاد ہیں، عوام کا پیسہ حکمرانوں کے حلق سے کھینچ کے نکالنے کے لیے تو ہم آزاد ہیں. آج صبح واہگہ بارڈر پر ہونے والی فوجیوں کی پریڈ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ ہم آزاد ہیں. یہ رنگ برنگی جھنڈی اور ہر گھر پہ لہراتا پرچم اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ ہم آزاد ہیں. جناب عالی، آج مذہب سے عدلیہ تک، کرکٹ سے میڈیا تک، عوام سے عوامی نمائندوں تک اور قانون ساز اداروں سے قانون کے رکھوالوں تک ہر شخص یہ کہتا نظر آتا ہے یوں دی ہمیں آزادی کی دنیا ہوئی حیران، ایک قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. جناب عالی، یا تو میں آپ یہاں پر بیٹھی عوام اور 20 کروڑ عوام جھوٹی ہے، یا پھر وہ آنے والے محترم جو یہ کہتے ہیں ہم آزاد نہیں. کیونکہ ایک طرف تو وہ کہتے ہیں کہ ہم آزاد نہیں، دوسری طرف جشن آزادی منا رہے ہیں. ایک طرف تو کہتے ہیں ہم آزاد نہیں، دوسری طرف ان کے سینے پر لگا جھنڈا اس بات کا ثبوت ہے کہ نہ وہ حمایت میں ہیں نہ وہ مخالفت میں ہیں، وہ تو سراسر منافقت میں ہیں. جناب عالی، آگے بڑھتی ہیں اور میں اس چیز کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ اگر ہم آزاد نہیں تو کامیاب پاکستانی کے فرشتے کیسے بن گئیں؟ اگر ہم آزاد نہیں تو JF-17 تھنڈر طیارے کیسے بنا لیے؟ ہمارا ملک ایٹمی طاقت کیسے بن گیا؟ جناب عالی، میں اس آزادی کے موقع پر اپنے وطن کو اس دعا کے ساتھ یہ رخصتی کہنا چاہوں گی کہ اے وطن تو سلامت رہے، اے وطن تو سلامت رہے، میری جان تو سلامت رہے، نہ آئے تجھ پہ کوئی آفت و بلا، تو تا قیامت رہے. شکریہ.